अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत हिस्टोरिकल दिन है। आज 15 अगस्त 2021 जब तालिबान ने अफ़गानिस्तान और काबुल को फ़तह कर लिया है और अमेरिका से आज़ादी हासिल कर ली है। जब प्रेसिडेंट बाइडेन से पूछा गया कि जब आप वहाँ से विड्रॉ करेंगे अपने ट्रूप्स तो क्या तालिबान वापस आ जाएंगे, तो उन्होंने बड़ी कॉन्फिडेंस से कहा कि नहीं, हमारे 700,000 बहुत हेविली ट्रेंड वहाँ पे फ़ौजी हैं और तालिबान सिर्फ 74,000 है। ऐसी पॉसिबिलिटी नज़र नहीं आती। आज वो बात गलत साबित हुई है और तालिबान ने अफ़गानिस्तान को टेक ओवर कर लिया। अमेरिका की जो हुकूमत थी वहाँ पे, उनको बाहर अफ़गानिस्तान से भागना पड़ रहा है। अफ़गानिस्तान की थोड़ी सी मैं आपको हिस्ट्री बता लूँ कि अफ़गानिस्तान उन मुल्कों में से है जहाँ पे हमेशा ही कोई ना कोई कौम आके, कोई ना कोई एम्पायर आके उन पे अटैक करती रही है और उनके साथ जंगजू रही है। चंद इन्वेडर्स मैं आपको बताऊं: मौर्य एम्पायर, अलेक्जेंडर द ग्रेट, राशिदुल खिलाफत, मंगोल एम्पायर लेड बाय चंगेज़ खान, तैमूरिद एम्पायर लेड बाय तैमूर, मुग़ल एम्पायर ने भी वहाँ पे रूल किया, वेरियस पर्शियन एम्पायर्स वहाँ पे आई, सिख एम्पायर और ब्रिटिश एम्पायर ने 2 बार वहाँ पे अटैक किया। और मैं आपको ये बताऊं कि हर बार ये कौम इन तमाम एम्पायर से लड़ती रही जो इससे प्रॉब्ली बहुत बड़े थे, उन सब से लड़ते रहे और सबको उन्होंने मार भगाया। अगस्त 9, 1919 में अफ़गानिस्तान को, जो पर्शियन एम्पायर का हिस्सा थी, उसको फाइनली इंडिपेंडेंस मिली एंड इट वाज डिक्लेयर्ड एन इंडिपेंडेंट एंड सॉवरेन स्टेट। 1979 में रूस ने इन पे हमला किया। सोवियत यूनियन या रशिया कह लें, जो उस वक्त सुपर पावर थी, बहुत पावरफुल थी और उसके पास बहुत जदीद असला था। और ये कौम जैसी आज हमें नज़र आती है, अब सोचें उस टाइम पे क्या हाल था इनका, कि इनके पास कुछ भी नहीं था, लड़ने को इनके पास कुछ भी नहीं था, लेकिन जज्बा बहुत था और इन्होंने ये फ़ैसला किया कि हमने इनको अपने मुल्क में नहीं रहने देना, और ये लड़ते मरते रहे। रशिया इतना जालिम था कि उनके जहाज़ आते थे और वो गोलियां बरसाते थे लोगों के ऊपर, और जो भी चलता फिरता बच्चा औरत जो भी नज़र आता था वो मर जाता था। जब रशियन सोल्जर्स किसी आबादी में जाते थे तो औरतों की इस्मत दरी, बच्चों का माँ बाप के सामने उनका गला काटना और आदमियों को ज़िंदा उनकी बॉनफायर करना उनका शुगल था। एंड दे यूज्ड टू एंजॉय दैट। और ये सारी कहानियाँ हम सब सुनते हुए जवान हुए अफ़गानिस्तान की। उस वक़्त इनके पास असला नहीं था। अमेरिका इनको असला देना नहीं चाहता था क्योंकि अमेरिका नहीं चाहता था कि वो जंग उन तक वापस आए। तो इजिप्ट ने उनको असला दिया जो ख़ुद रशिया का बनाया हुआ था। उसके बाद जब कोई 5-6 साल गुजरने के बाद अमेरिका के सेनेटर्स और कांग्रेसमैन ने जाके अफ़गानिस्तान के अस्पतालों के चक्कर काटे तो उन्होंने रियलाइज़ किया कि यहाँ पे तो जुल्म सितम की इंतहा हुई हुई है। जिस तरह से लोगों को मारा गया है, जिस तरह से बच्चों को ज़ख्मी किया गया है। अब रशिया एक और चीज़ क्या करता था कि दे वर नोन फॉर दिस, कि हर जगह वो माइंस बिछा दिया करते थे कि बच्चे जब छोटे से खेलने निकलते थे तो माइंस फट जाती थी और बच्चे ज़ख्मी हो जाते थे, उनकी टांगें उड़ गई, बाजू उड़ गए, आम कहानी थी। तो जब अमेरिका ने ये देखा तो दे रियलाइज कि इट वॉज देयर मॉरल ड्यूटी टू हेल्प अफगानीज एट दैट टाइम। उन्होंने पाकिस्तान से मदद मांगी, उस वक्त ज़ियाउल हक वहाँ के प्रेसिडेंट थे, उनसे मदद मांगी और उनके थ्रू फाइनली इन्होंने अफ़गानियों को वो असला दिया, बेसिकली रॉकेट मार के आप जहाज़ रशिया का गिरा सकते थे। और उन अफ़गानियों ने, उन जाहिल अनपढ़ अफ़गानियों ने, उस टाइम के मुजाहिदीन उनको कहा जाता था, लेकिन जिन्होंने अज़म इतना बड़ा था कि उसके आगे कोई चीज़ खड़ी नहीं हो सकती थी, उन्होंने उस असले से और उन रॉकेट से उनके जहाज़ मार गिराए। और आखिर फाइनली 10 सालों बाद रशिया अफ़गानिस्तान से अपनी दुम दबा के भागा और ऐसी उसकी कमर टूटी कि रशिया ही टूट गया, अपने टुकड़े टुकड़े हो गए। जब रशिया निकला तो उस टाइम पे अफ़गानिस्तान का ये हाल था कि 1 मिलियन अफ़गानी मारा जा चुका था, 1.5 मिलियन अफ़गानी ज़ख्मी था, 2 मिलियन अफ़गानी ने रेफ्यूज ली थी ईरान में और 3 मिलियन अफ़गानी ने पाकिस्तान में रेफ्यूज ली थी। आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान एक गरीब मुल्क, ख़ुद एक गरीब मुल्क जिसके अपने रिसोर्सेज पूरे नहीं हैं, जो खुद अपनी स्ट्रगल में है, उसमें 3 मिलियन लोग आ जाएँ जिनको उसको पनाह देनी पड़े, कितना उसके पे बोझ था। मगर उन्होंने इनको पनाह दी और बल्कि इनकी वजह से पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा असला आया, जिसकी वजह से हमने बहुत भुगता। फिर 9/11 का वाक़या हुआ, फिर प्रेसिडेंट बुश ने अफ़गानिस्तान में हमला करने का फ़ैसला किया 2001 में। और सोचा ये था उस टाइम पे उन्होंने कि हम जाएंगे, उनको मारेंगे, पीटेंगे
اور واپس آ جائیں گے. اس بات کو آج 20 سال ہو گئے. اب وہ 20 سال بعد امریکہ فائنلی وہاں سے نکل رہا ہے, لوٹ لٹا کے, خود بھی لوٹ لٹا کے نکل رہا ہے. امریکہ نے کتنے پیسے لگائے ہیں وہاں پہ, میں آپ کو بتاتی ہوں. 2000 to 2012 میں with 100,000 soldiers, cost of the war was almost 100 billion a year. 2018 میں annual expenditure was 45 billion. Total from 2001 and 2019, 778 billion was spent. 44 billion was spent on reconstruction projects. 2018 میں 45 billion تھا expenditure. ٹوٹل فرام 2001 to 2019 انہوں نے 778 بلین خرچ چکے تھے. یہ brought the total to 822 billion that was spent on this war. پاکستان پہ بھی کیونکہ انہوں نے پیسے لگائے, کیونکہ پاکستان اس جنگ میں شامل تھا امریکہ کے ساتھ, جس کی وجہ سے جو ٹوٹل خرچ ہوا تھا امریکہ کا اس 20 سالوں میں 978 billion dollars was spent on this war. 2448 سولجرز امریکہ کے شہید ہوئے, باقی کو ملا کے 3500 کے قریب ٹوٹل شہید ہوئے. جو ایلائز تھے ان کے 47,000 افغانی سویلینز اس میں مارے گئے, 66,000 افغانی ملٹری اینڈ پولیس اس میں ماری گئی, اور 60 to 70,000 پاکستانی سولجرز اینڈ سویلینز مارے گئے اس جنگ میں. اتنی مہنگی جنگ, جانی اور مالی, اور آج جب امریکہ بھاگ رہا ہے اور پاکستان نے اتنی بھاری قیمت ادا کی ہے. امریکہ کی حکومت افغانستان کے چند علاقوں میں تھی, باقی سب جگہ طالبان ہی تھے. جیسے انہوں نے ریٹریٹ کا فیصلہ کیا ہے, اب طالبان نے فوراً دنوں کے اندر فتح کرنی شروع کر دی جگہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا ایسے کوئی فتح کر سکتا ہے؟ آخر وہ طالبان انہی افغانی سویلینز کے بھائی بیٹے ہیں. کوئی سے سویلین نے ان کے ساتھ نہ جنگ کی ہے, ایک گولی نہیں چلی اور سارا افغانستان فتح ہو گیا, کابل سمیت فتح ہو گیا. بلکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید افغانی جو ہے ان کے اوپر پھول برسا رہے ہیں طالبان کے اوپر. آخر آپ یہ سوچیں کہ امریکہ جتنا بھی اچھا, چاہے ٹھیک ہے رشیا بہت برا تھا, امریکہ شاید اتنا برا نہیں تھا وہاں پہ, لیکن کوئی بھی ملک, کوئی بھی قوم اپنے اوپر دوسری قوم کو مسلط نہیں پسند کرتی. وہاں پہ تو جو ہو رہا ہے سو ہو رہا ہے. اب جب سوال کیا گیا پریزیڈنٹ بائیڈن سے کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ طالبان نے افغانستان کو ٹیک اوور کر لیا ہے, تو پریزیڈنٹ بائیڈن کا جواب ہے I do not regret my decision. Afghan leaders have to come together. We lost thousands, lost to death and injury, and thousands of American personnel. They've got to fight for themselves, fight for their nation. پاکستان کے پی ایم عمران خان نے بھی یہی کہا ہے کہ ہم اس جنگ میں حصہ نہیں لیں گے. اب یہ جنگ امریکہ کی تھی. امریکہ کو پرائم منسٹر نے بہت پہلے کہا تھا کہ آپ کو ان سے بات کرنی پڑے گی. جنگ کسی چیز کا سولوشن نہیں ہوتی. عام زندگی میں لڑائی کسی چیز کا سولوشن نہیں ہوتی, بات چیت سے ہی مسئلے حل ہوتے ہیں. انہوں نے تب بھی ایڈوائس دی. آج بھی وہ یہ کہتے ہیں ہماری فوج نے 1.5 سال ہوا ہے پوری باڑ لگا لی ہے, پورے بارڈر پہ ایک بہت بڑی اونچی باڑ لگ گئی ہے. ہمیں کوئی افغانی اپنے ملک میں اپنی چاہیے. ہمیں اپنا ملک بچانا ہے, ہمیں اپنے ملک کو آگے بڑھانا ہے. یہ جنگ افغانیوں کی ہے, ان کو اپنی جنگ لڑنی پڑے گی. پاکستان نے بھی یہی کہا ہے کہ وی ڈونٹ وانٹ ٹو بی پارٹ آف دس وار, وی ڈونٹ وانٹ ٹو بی دیئر, وی ڈونٹ وانٹ ٹو بی فائٹنگ ود دس اینی مور. ہم یہ اب ان کا ہے, ان کی جنگ ہے, وہ لوگ اپنا فیصلہ کریں. جو ینگ افغانی ہیں جو پاکستان میں پلے بڑے, انہوں نے یہ موومنٹ شروع کیا جی پاکستان کے خلاف کہ سینکشن پاکستان. میں ان سے پوچھتی ہوں کہ آپ کے جو بزرگ آئے تھے, جو پاکستان میں اس وقت رشیا سے بھاگ کے آ گئے تھے اور آپ نے پاکستان میں پناہ لی تھی, آپ کے بزرگوں کو چاہیے تھا کہ وہ رشیا سے لڑتے, وہ پاکستان میں کیوں آئے؟ آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ شاید پاکستان طالبان کو انکریج کر رہا ہے اور ان کو ساتھ دے رہا ہے. نو, طالبان کو آپ کی اپنی قوم ویلکم کر رہی ہے. ایک گولی نہیں چلی اور طالبان نے پورا افغانستان فتح کر لیا اور کابل فتح کر لیا, ایک گولی چلائے بغیر. آپ کی فوج جو اتنی زبردست فوج تھی, جو پریزیڈنٹ بائیڈن نے کہا کہ جی ہم نے اتنی ٹرین کی ہے, اتنے بلین خرچ کے, انہوں نے اپنے ہتھیار چھوڑ دی اور دوڑیں لگا دی, وہ دوسرے ملکوں میں بھاگ گئے. They don't want to fight with them. آپ کی پبلک جو ہے, آخر وہ طالبان کون ہے؟ وہ کوئی چین سے تو نہیں آ گئے, وہ کہیں اور سے تو نہیں آ گئے نا, وہ انہی جو آپ کے سویلینز, افغانی سویلینز ہیں, انہی کے بھائی بیٹے ہیں. انہوں نے ان کو ویلکم کر لیا, کیونکہ ایک سائیکالوجی انسان کی یہی ہے کہ کوئی بھی قوم اپنے اوپر دوسری قوم کو مسلط برداشت نہیں کرتی. ہر ملک کو اور ہر قوم کو آزاد رہنے کی ان کا رائٹ ہے, ان کا یہ حق ہے. اب اس قوم کو اور اس ملک کو اپنے آپ کو خود بچانا ہے. آپ جو ینگ افغانی یہ موومنٹ چلا رہے ہیں کہ جی سینکشن پاکستان, لیٹ می ریمائنڈ یو
کہ آپ کے بزرگ جو تھے ان کو چاہیے تھا وہ رشیا سے جا کے لڑائیاں لڑتے نا. آپ کو پاکستان میں آپ پلے بڑھے اور آپ پاکستان کے خلاف بات کر رہے ہیں. اگر آج خدا نخواستہ پاکستان کو سینکشن لگتی ہے تو آپ لوگ بھی سفر کرتے ہیں، کیونکہ آپ کا کھانا پینا گوشت ہر چیز جو ہے وہ پاکستان کی. آپ نے کبھی دیکھا ہے، آپ نے میپ دیکھی ہے کہ پاکستان کی اور افغانستان کی بارڈر لائن کتنی بڑی ہے؟ سارا کچھ ہمارے پاکستان سے جاتا ہے، وہاں پہ ادھر سے کراس کرتا ہے. آپ کا بھی سارا کچھ بند ہو جائے گا. تو اپنے پیر پہ کلہاڑی نہ مارو. اتنی تکلیف ہے آپ کو، ایموشنز ہر ایک کو ہوتے ہیں، ہم ہر ایک کو اپنا ملک پیارا ہوتا ہے. آپ جا کے اپنے ملک میں لڑیں. آپ کو طالبان کے خلاف لڑنا ہے، آپ ضرور جا کے لڑیں. آپ کو کوئی آپ کو طالبان وہاں پہ برے لگ رہے ہیں، آپ خود جا کے اپنے ملک کے لیے لڑیں. مجھے یہ معلوم ہے کہ آج خدا نہ خواستہ پاکستان میں کچھ ہوا تو ہر پاکستانی اٹھ کے جہاں پر بھی رہتا ہے دوڑ پڑے گا پاکستان کی طرف جہاد کرنے. آپ بھی جا کے اپنے ملک میں جہاد کریں. آپ کو آزادی مبارک ہو، اور اپنے ملک کو بچانے کی اور سمجھنے کی اللہ صلاحیت دے. اللہ حافظ.